बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इज़राइल की गज़ा में ज़ुल्म व बर्बरियत और फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी और उसके बाद जो मिडिल ईस्ट है उनके दीगर ममालिक में उसकी इंसर्जेंसीज़, दखल अंदाज़ी और उसके बाद ईरान के साथ जंग, ये तमाम मामलात पर तो हम बड़े गौर व फ़िक्र के साथ जो है डिबेट करते रहे और हमेशा यही बात करते रहें कि अगर इज़राइल को नहीं रोका गया तो फिर वो अपनी रेड लाइन क्रॉस करेगा और ये जंग जो है ये वुसअत पकड़ जाएगी मिडिल ईस्ट में। और ऐसा ही हुआ। दोहा जो कि पीस ब्रोकर के तौर पर जाना जाता है, इलाकाई डिस्प्यूट जो है उसमें एक अहम सालिसी का किरदार अदा करता है। और यकीनन ये जो 9 सितंबर को दोहा में जब हमास के कुछ वहाँ पे लीडरशिप मौजूद थी जो कि डायलॉग के लिए मौजूद थी, क्योंकि दोहा का जैसे मैं बता चुकी हूँ कि एक पीस मेकिंग का काम भी करता है और दोहा इस हवाले से बड़ा जाना पहचाना जाता है जोग्राफियाई तौर पे भी और रीजनल जो डिस्प्यूट है उस पर भी। वहाँ पर इसराइल का जो हमला है उसने यकीनन ये सब सोचने पर मजबूर कर दिया कि है कि एक ऐसा मुल्क जो इलाकाई अमन के लिए, इलाकाई सालमियत के लिए एक पीस ब्रोकर के नाम से, एक ऑनेस्ट ब्रोकर के नाम से जाना जाता था, वहाँ पर अगर इज़राइल हमला करता है तो इसका मतलब यह है कि इज़राइल जो है वो कभी भी अमन नहीं चाहता, बल्कि अपनी मजमूम साजिश से पूरे खत्ते में और जो ग्रेटर इसराइल का जो कॉन्सेप्ट है उसको वुसअत देना चाह रहा है। आज इस हवाले से नहायत अहमियत का दिन रहा। हमने देखा था, पहले भी हम डिबेट करते रहे कि इसके बाद जो है अरब ममालिक का क्या रिएक्शन होगा। रिएक्शन सामने आया है। अरब इस्लामी ममालिक का हंगामी इजलास तलब किया गया जहाँ 50 से ज़ायद जो ममालिक हैं उनके सरबराहान मौजूद थे और तकरीबन तमाम ममालिक ने सबसे पहले तो गजा के हवाले से बात की, वहाँ पे जंग को रोका जाए और जो इंसानी इमदाद है वो पहुँचाया जाए। साथ साथ जो दोहा में जो इसराइल ने हमला किया उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है और ये भी कहा गया है कि इसराइल के खत्ते में जो दरअंदाजी है वो तशवीशनाक है। यकीनन इसराइल यहीं तक बस नहीं करेगा, उससे आगे भी वो एक प्लान करके बैठा हुआ है। तो आज अरब ममालिक ने अक़वाम आलम से भी मुतालबा किया कि जो इसराइल की जंगी जराइम पर वाबस्ता जो साजिशें हैं उसको रोका जाए और जंगी जराइम पर जो मुर्तकिब उसके अमाल हैं उसकी जवाबदेही की जाए। इस हवाले से आज मुख्तलिफ जो सरबराहान थे उन्होंने स्पीच की, बड़ी अहम स्पीच रही है। इसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे जो कि जब से कतर पे दोहा पे अटैक हुआ है तो कतर के साथ हर इस जगह पर स्टैंड कर रहे हैं। वो आज सबसे जो इम्पॉर्टेंट और कलीदी खिताब था वो अमीर कतर का था। उन्होंने ये कहा कि ग्रेटर इसराइल के जो मंसूबा है वो पूरे खत्ते के लिए संगीन है और मुस्लिम उम्मा को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होना होगा और इसका मकसद भी यही होगा कि इसराइल की जो जारियत है, बढ़ती जारियत, उसको रोका जाए और एक मुत्तफ़क़ा तौर पे जो है लाहे अमल और एक स्ट्रेटजी को उसको वाज़े करना होगा। और उन्होंने ये भी उस वक्त बड़ी अच्छी और अहम बात की कि एक तरफ गज़ा के मामले को जो है देखा जाए, वहाँ पे जंगबंदी की जाए, दूसरी तरफ जो है और जो दीगर मामलात हैं, डिस्प्यूट हैं, उनको भी सॉल्व किया जाए। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का भी बड़ा अहम खिताब रहा और उन्होंने मुकम्मल यकजहती का इज़हार किया कतर के साथ। इंसानियत के खिलाफ जंगी जराइम पर इसराइल को कटहरे में लाना होगा और 1967 की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम, यानी कि दोबारा पाकिस्तान ने इस बात को इन्फोर्स किया कि आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत ही इस मामले का हल है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। मेरे साथ बड़े मोअज़्ज़ज़ मेहमान और पैनल मौजूद है। तारुफ करा दूँ, मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब दिफाई तजियाकार हैं। मेरे साथ हैं डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब, वेल नोन एटी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। शुमाइला राना हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। और हमारे साथ एक सीनियर जर्नलिस्ट और तजियाकार मौजूद हैं, अहमद मंसूर साहब। तमाम मेहमानों को वेलकम करना चाहूँगी। जाहिद साहब, सवाल यहाँ पर जो है बड़ा अहम है इसी हवाले से कि व्हाट नेक्स्ट, मतलब पाकिस्तान तो बारहा इस बात को उठाता रहा है कि इज़राइल की जारियत जो है वो खत्ते में रुक नहीं रही है। पहले इज़राइल, फ़लस्तीन, उसके बाद शाम, फिर हमने देखा कि लबनान, उसके बाद ईरान, अब दोहा। सर, ये जो जीसीसी है, इस हकीकत का इदराक हो चुका है इन ममालिक को? देखिए, हकीकत तो मालूम तो है जी। पहले तो बड़ा और दिस इज़ अ वेरी क्रिटिकल टाइम। हकीकत तो उनको मालूम है, लेकिन वो कहते हैं ना कि कुछ उनकी शायद मजबूरियाँ हों, पॉलिटिकल मजबूरियाँ हो सकती हैं, इकोनॉमिक मजबूरियाँ हो सकती हैं, जिसकी वजह से एक डिस्कनेक्ट है। कोई अवाम की रिफ्लेक्शन तो है नहीं इनकी पॉलिसी मेकिंग में, बट अनफॉर्चुनेटली देखिए, पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया उनको वार्न करती रही है शुरू से कि ये जो ग्रेटर इजराइल का एप्लीकेशन है ये बड़े स्ट्रक्चर्ड और ऑर्गेनाइज तरीके से शुरू हो रही है। अभी तक तो वो डायरेक्शनल था जी, जिधर एनिमी मिला, ईरान चला गया, लिबिया चला गया, लेबनान चला गया, हौसीज के खिलाफ एक्शन ले लिया, सीरिया को रिड्यूस कर लिया, तो बड़ा सिस्टमेटिकली मूव करता है। लेकिन अब उसके बाद जब फेज 2 है, दैट इज द ग्रेटर इजराइल जी, गाजा के बाद
جو گریٹر اسرائیل کی اپلیکیشن ہے وہ کدھر جائے گی؟ ابھی ویلی میں جائے گا جی، جارڈن کی طرف، سعودی عربیہ کی طرف. اور جو قطر کے اوپر حملہ ہے، اب قطر کی امپورٹنس یہ ہے کہ قطر اسٹریٹجک پارٹنر ہے جی یونائٹڈ اسٹیٹس کا، اور اسرائیل کی طرف سے یا کہہ لیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی پرپوزل لے کے یہ ڈائیلاگ کر رہے تھے، یعنی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہا ہے اسرائیل کو، اور اس کو لے کر یہ ڈائیلاگ کر رہے تھے. اور اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں، امریکن ان کے سوائل پہ موجود ہے، فرنٹ بیس ہے سینٹ کام کا جو وہاں پہ ملٹری بیس وہاں پہ اسٹیبلش ہے. اس کے اوپر حملے کا مطلب از اے کلیئر انڈیکیشن کہ وہ جو گریٹر اسرائیل ہے دیٹ از آن، اور قطر اور سعودی عربیہ، جارڈن فار دیٹ میٹر، کوئی ان کے لیے معنی نہیں رکھتا. آج پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی بڑی ایک معنی خیز ایک انٹریکشن میں ایک بڑی بات کی. انہوں نے کہا جی کہ قطر ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، بٹ دے ول ہیو ٹو ایڈجسٹ دیئر لٹل بٹ پولیٹیکل تھنکنگ، جو ہے جو پولیٹیکل ان کی جو سوچ ہے اس کو تھوڑا سا تبدیل کرنا ہوگا. میری خیال میں وہ یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو اسرائیل کی جو ہیجمنی ہے اس کو تسلیم کرنا ہوگا. دو چیزیں ہیں، ایک تو گریٹر اسرائیل کی ہم بات کریں، دوسرا دیکھیں اب ڈیٹرنس اسرائیل، ایک ہوتا ہے ڈیٹرنس کے اسلامک کنٹریز اس کو خطرہ ہے جی، وہ اپنی ڈیٹرنس کریٹ کرنا چاہتے ہیں، سب کو ڈرانا چاہتے ہیں. اب ڈیٹرنس سے یہ اگلی سٹیج میں چلے گئے، یہ ہیجمونک ڈیزائنز میں چلے گئے. اور جو پولیٹیکل کریکشن کی بات ٹرمپ کر رہے ہیں وہ میرے خیال میں اس کا مطلب یہی ہے کہ جتنی بھی عرب کنٹریز ہیں، یہ ریجنل کنٹریز ہیں جی، اس کی ہیجمنی کو مان لیں. دس از اے سیریس پریپوزیشن. اور ابھی جو یہ اجلاس ہو رہا ہے جی، یہ سمت متعین کرے گا کہ یہ عرب ورلڈ کس طرف جانا چاہتا ہے. کیا اپنی سوورینٹی اور اپنی جو اسٹریٹجک کہتے ہیں نا کہ وہ جو ان کی اٹانومی ہے جی، اس کو وہ مینٹین کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. اب عرب ممالک میں، قطر، سعودی عربیہ میں جو عوام ہے جو ڈسکنیکٹ ہے، I'm sure کہ ان کی تو کوئی سے نہیں ہے، ان کے اندر بھی ایک نفرت ضرور امریکہ کے خلاف پیدا ہوئی ہے. قطر کے اوپر حملہ نے دو چیزیں شروع کرائی ہیں، اس پہ ہم بعد میں ڈیبیٹ بھی کر سکتے ہیں. ایک، امریکہ کے خلاف ایک نفرت وہاں اسٹیبلش ہوئی ہے، اور اسرائیل تو ہے ہی ہے. اور دوسرا، چائنا کی طرف پیوٹ کرنے کا بیج بو دیا گیا. گو کہ وہاں پہ اسٹریٹجک کلچر نہیں ہے عرب ممالک میں چائنا کی طرف، رشیا کی طرف دیکھنے کا، لیکن اس کا ایک بیج جو ہے وہ بو دیا گیا ہے. اور آنے والا وی آر سیئنگ این انٹرسٹنگ فیوچر. اور جس طریقے سے پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ گئے ہیں، یہ جو جوائنٹ عرب اسلامک فورس ہے، اور بڑے اسٹریٹجک پوائنٹس انہوں نے دیے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ جو ڈکلیریشن جو ہے، جو آئی ایم شیور کہ ڈکلیریشن جو ہے ان کو کنڈیم کرے گا. بہت آگے پروگرام میں ہم بات کر لیں گے کہ بحرین، یو اے ای، جو ابراہیم اکاؤ ہیں، جارڈن، ایجپٹ، ان لوگوں کیا رول ہے. بٹ یہ 4-5 کنٹریز بہت امپورٹنٹ ہے. سعودی عربیہ آف کورس بہت امپورٹنٹ ہے. اور ترکی اور پاکستان کی جس طریقے سے بات ہو رہی ہے، جیسے پریزیڈنٹ اردوغان نے کہا ہے کہ آپ اکنامک سٹرینگلنگ ان کی کریں. پاکستان نے سجیسٹ کیا کہ جی آپ ایک جوائنٹ عرب اسلامک وہاں پہ ڈپلائمنٹ کریں، ملٹری فورس کا اسٹیبلش کریں. تو اسٹریٹجک سجیشنز گئی ہیں. اب جو رسپانس ہے قطر کا اور عرب ورلڈ کا، وہ ہمیں ایگزیکٹ بتائے گا کہ کس ڈائریکشن میں یہ ٹاکس جائیں گی. ٹھیک ہے شمائلہ، جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ ہمیشہ سے ایک ریڈ لائن عبور کرتا چلا جا رہا ہے، اور جس طرح زاہد صاحب نے کہا کہ اب تو یہ اسرائیلی ہیجمنی ہو گئی ہے، مطلب وہ خوف تو جو بنانا تھا اس نے، اس سے وہ زیادہ آگے نکل چکا ہے. آپ کیا آج پرائم منسٹر شہباز شریف بھی وہاں موجود تھے، اور ہمیشہ پاکستان کا ایک بڑا کلیئر اسٹانس رہا ہے کہ جی فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم ان کا ہونا چاہیے، ان کا جائز حق ہے. آج کی جو کانفرنس ہے وہ عرب ممالک کا جو ریئیکشن ہم کافی دن سے سوال کرتے تھے کہ کیا ہوگا، کیا وہ ایکسپیکٹیشن پہ پورا اترا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شازیہ صاحبہ. دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں اسرائیل کا جو رول ہے اور جو اس کے عزائم ہیں اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پوری قوم آپ کے پروگرام کے توسط سے میں بتانا چاہتی ہوں. اسرائیل کا ایک دیرینہ خواب ہے اور مطالبہ ہے کہ وہ ہیکل سلیمانی جو ہے اس کی وہ تعمیر اور اس کو چاہتے ہیں، جو کہ میں یہ سمجھتی ہوں یہاں پہ کہ یہ انشاءاللہ ان کا خواب ہی رہے گا. اور فلسطین جو ہمارا ارض مقدس ہے اس کے اوپر تو کسی کی دوسری رائے ہی نہیں ہے. ایز اے مسلم کسی بھی ملک کی، کوئی مسلم عرب ممالک ہے، کوئی ایشیائی اگر اس میں آتے ہیں خطے میں، تو ہماری دوسری اس کے اوپر کوئی رائے نہیں ہے. ہم بیت المقدس کا دفاع کرنا بھی جانتے ہیں، اور اس موقع کے اوپر جب ایک اسٹریٹجک ایک پارٹنر کے اوپر جو کہ ثالثی کردار ادا کر رہا تھا، اس کے اوپر اٹیک جب ہوا ہے، تو اس کا ایک میں اس کو براڈر سینس کے اندر اگر لوں تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ ایک پیغام دیا گیا ہے انہوں نے کہ ہم
مسلم ممالک کو اور مسلم ریاست کو جو ہے وہ اس کی حیثیت کو بالکل تسلیم نہیں کرتے. اور آج ہم نے پہلے شام پہ کیا, پھر ہم نے ایران پہ کیا, اس کے بعد پھر ہم فلسطین سے بڑھتے بڑھتے جو ہیں وہ قطر تک پہنچ گئے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب یہ اس حد تک ایک جارحیت اور صہیونیت جو ہے, اسرائیلی صہیونیت کی ایک وہ ان کا کردار سامنے آیا ہے, تو ہمیں اس وقت عرب ممالک کو اور مسلم امہ کو اکٹھے ہو کر اب یہ سوچنا چاہیے کہ یہ وار کی شروعات ہو چکی ہے. جس وہ وار کو وہ شروع کرنا چاہتے تھے وہ ہو چکی ہے. اب ہمیں اس کا سد باب کس طرح سے نہیں کرنا, ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور مقابلہ اسی وقت ہی ممکن ہے کہ جب تمام مسلم ممالک اور امت مسلمہ جو ہیں وہ اکٹھے ایک پیج پہ ہو جائیں اور وہاں پر وہ مسلمانوں کی جو ہے وہ ترجمانی کریں, جس کے لیے عرب ممالک کے تمام ممالک اور جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں وہ اس وقت ہنگامی جو کانفرنس ہے اس کے اندر انہوں نے بہت بمانگِ دہل کہا ہے کہ پاکستان جو اقوام متحدہ ہے وہ اس کی رکنیت, بنیادی رکنیت ختم کرے. سب سے پہلا تو اقوام متحدہ کو یہ کام کرنا چاہیے کہ ان کی جو قطر جو ہے وہ ثالثی کردار ادا کر رہا تھا, اور اقوام متحدہ کے اور امریکہ کے اس کے پیشکش کے بعد انہوں نے یہ اپنا کردار ادا کیا ہے. اور اس کے بعد بھی اگر ایک ثالثی ملک کو اس کا ثالثی ملک جو ہے اس پر یہ اٹیک ہوا ہے, اس کی جو انہوں نے یہ پیغام دیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اب سب کو یہ مل کر مقابلہ کرنا ہوگا. اور اقوام متحدہ کو فی الفور وقتی طور پہ نہیں, ان کو تا حیات ان کے اوپر پابندی ہونی چاہیے کہ جنہوں نے اس کو انٹرنیشنل لا کو جو ہے وہ وائلیٹ کیا. ٹھیک ہے. اختیار بیگ صاحب, آج کا اجلاس اس میں جتنے بھی 50 سے زائد سربراہان عرب ممالک موجود تھے, ایک واضح پیغام جو اسرائیل کو گیا ہے, لیکن سوال یہی آتا ہے کہ کیا اسرائیل اس کے بعد جارحانہ اقدامات سے دستبردار ہو جائے گا, جو کہ ہمیں لگ نہیں رہا. دوسری طرف تمام ممالک کے سربراہان نے عالمی اقدام کو بھی مطالبہ کیا ہے کہ جنگی جرائم کی جواب دہی کی جائے. اس میں ہمارے یونائٹڈ نیشن کا بڑا اہم کردار ہے, چارٹر موجود ہے. دوسرا GCC کا جو ایک ایگریمنٹ ہے اس کا آرٹیکل 21 ہے غالباً, جس میں ایک ملک پر اگر حملہ ہوتا ہے عرب ممالک کے تو وہ دوسرے ملک پر دوسرے ملک پہ کنسیڈر کیا جائے گا. آپ سمجھتے ہیں ایسا واضح پیغام چلا گیا ہے؟ دیکھیں, جس طرح سے اسرائیل بے لگام گھوڑے کی طرح من مانی کرتا جا رہا تھا, اور اس نے خطے کے تمام ممالک میں لیبیا, شام, لبنان, یمن, حوثی جو تھی, ایران, قطر, غزہ, ان سب پہ حملے کر رہے ہیں اور ڈھٹائی سے کیے ہیں, اور کوئی اس کو شرمندگی نہیں تھی. اور خاص طور سے غزہ کے میں جو اس نے نسل کشی کا ایک سلسلہ شروع رکھا تھا, اس کو کہیں نہ کہیں ایک منطقی انجام دینا تھا. اور یہ ہم مسلمانوں کے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ اتنے بڑے واقعے پہ تمام مسلمانوں نے دنیا کے ایک موقف لے کے ایک ساتھ بیٹھ کے یونٹی کے ساتھ, اکائی کے ساتھ وہ بیٹھے ہیں, اور انہوں نے نہ صرف اس کو کنڈیم کرا بلکہ اس میں بڑی باتیں ہوئی. ایجپٹ نے نیٹو کی طرح جو فوج ہے, یونیفائیڈ فوج, اور اب اس میں یہ صرف عرب ممالک کی بات نہیں ہو رہی, عرب اینڈ OIC ممالک, یعنی عرب اینڈ مسلم ممالک, جس میں باقی مسلم امہ بھی آ جاتی ہے, جس میں ترکی, پاکستان بھی آ جاتا ہے, اس تک اس کو اب پھیلایا گیا ہے. اور یہ احساس ہو گیا ہے گلف ممالک کو کہ ہم جو اربوں ڈالر دیتے تھے, امریکہ $500 ملین سالانہ ان امریکنوں کی خرچے دیتا تھا جو سعودی عرب میں سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو پہ رکھا ہوا تھا. اسی طرح کوئی $1 بلین, $500 ملین جہاز ان سے, ویپن ان سے خرید رہے ہیں. صرف یہی تھی نا کہ انہوں نے ہمیں پروٹیکشن دینی ہے, انہوں نے ہمیں تحفظ دینا ہے, یہ ہماری سیکورٹی کی ذمہ دار. انہوں نے ابھی احساس کرا ہے کہ ابھی مسلم امہ آپس میں ہی ہاتھ ملا کے ہم ایک دوسرے کو تحفظ فراہم کریں گے. ہمارے پاس وسائل ہیں. پاکستان اس وقت میں جو انڈیا پاکستان کے کنفلکٹ ہوئی اور چین کے ساتھ اس خطے میں ٹیکنالوجی میں بڑا اہم کردار ادا کرا ہے, اور پاکستان یہ ثابت کیا ہے. اب اس کو ہم نے کو حتمی شکل دینی ہوگی
हमें इस वाक़ये से सबक सीखना होगा। हमें यहाँ पर ये भी साबित करना होगा कि मुसलमानों में वो क़ुव्वत, ताकत, यूनिटी है जो लगाम देने के लिए इसराइल को दरकार है, उसकी ज़रूरत है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जितना वाज़ेह पैगाम दिया है, मैं समझता हूँ इट इज़ अनप्रेसिडेंटेड है। हमारे दोनों लीडरान वहाँ पे मौजूद हैं, जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, और उन्होंने बड़ा वाज़ेह सपोर्ट का बयान दिया है, और उन्होंने कहा है कि हमें इसराइल को लगाम देना होगा, इसराइल के जारियत को रोकना होगा। ये इसकी लिमिटें ख़त्म हो गई हैं, और हम सिवाय कंडेमेशन के लिए, सिवाय इसको हम कंडेम करते हैं, हम कुछ नहीं कर पाए। लेकिन अब इन चीज़ों से काम नहीं चलेगा। और मुझे तुर्की की सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी जब उसने कहा कि हमें तिजारत ख़त्म करनी होगी इसराइल के साथ। आ गया पॉइंट आपका इख्तियार बेग साहब। अहमद साहब इम्पॉर्टेंट बात की, और अगर इस तनाजुर में देखा जाए तो रियाद और अबू धाबी जो है वो रीजन में मतलब सबसे ज़्यादा ताकतवर खिलाड़ी समझे जाते हैं। फिर मैंने GCC दिफाई मुआहदे की बात की थी, सॉरी वो आर्टिकल 2 था, उसके तहत जो है अगर एक भी मुल्क पर खित्ते के अरब ममालिक के किसी एक मुल्क पे भी जो रुकन ममालिक है GCC के हमला होगा तो उनके कंसीडर किया जाएगा कि उनके मुल्क में हमला हुआ है। ये इससे हम आहंग है। आप क्या समझते हैं कि मुफादात अपनी जगह पर है, लेकिन इस वक्त यकीनन एक जो सूरत हाल की संगीनी अगर उसका इदराक किया जाए तो जिस तरह से इजराइल इंसर्जेंसीज करता फिर रहा है, फिर ये तो यहाँ तक नहीं रुकेगा, उसके बाद तो दीगर अरब ममालिक उसके टारगेट पर होंगे। आज आप क्या समझ रहे हैं, क्या कंक्लूजन निकला है ये जो इजलास हुआ है? देखें, इसराइल जो है वो ना रुकेगा और ना वो रुक रहा है, और ये कोई जंग नहीं कर रहा, वो ये बदमाशी है, एक तरफा है। ईरान के साथ आखिरी जंग हुई उसकी, वो जंग थी, सबने देखा कि ट्रंप को भी बीच में आना पड़ा, और उसमें जो पाकिस्तान का भी एक रोल था वो भी सबने देखा। यहाँ तो वो अपनी मर्जी का वो चुनता है टारगेट, और अब कतर ने तो ये बावर करा दिया कि उस पोजीशन पे इसराइल आ गया है जो उसकी पूरी प्लानिंग थी, जहां पे वो आना चाहता था, बालादस्ती पूरे खित्ते पे उसने कायम करनी है। अब वो मनवाना चाहता है, वो कहता है हर मुल्क आके कहे कि इसराइल के तहत वो चलेगा, इस खित्ते में उसकी मर्जी से चलेगा, तो इसके बाद कोई एक मुल्क तन्हा उसका अब मुकाबला नहीं कर सकता, ये हकीकत है। तो इसमें जो पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जो तकरीर है, मैं यहाँ पे ये ज़रूर बता दूँ कि ये पाकिस्तान पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ के साथ जो हमारी सफारतकारी है इस वक्त, वो उसका किरदार पूरी दुनिया में है। तो इसी वजह से शहबाज शरीफ ने वहाँ जाके अरब मुल्कों के दरमियान खड़े होकर उनको ये बताया है कि भाई ये बात ना मजम्मती करारदादों से चलनी है, ना ये सब मिलके कोई बयानबाजी से चलनी है, इवन बदकिस्मती से इसमें अक़वाम मुत्तहिदा का कोई किरदार नहीं है सिवाय इखलाकी और सफारती। ये होना है इकट्ठे, और इसके लिए आपको एक टास्क फोर्स बनानी है, आपको नेटो तर्ज का कोई फौजी अलायंस बनाना है, फौजी ताकत बनना है। एक मुल्क इसराइल के इन हालात में, और अमेरिका भी इसमें पीछे है, सबको पता है, कुछ नहीं कर सकता। कोई जंग जाके आपने हमला नहीं करना, पहले तो अपने आप को मजबूत करना है। और वो जो एक पे हमला, सब पे हमला की सब बात कर रहे हैं, इस पे आना पड़ेगा अमली तौर पे। इसका कोई मैकेनिज्म जो तजवीज़ पाकिस्तान ने दी है, ये सिर्फ तजवीज़ नहीं है, मैं समझता हूं कि इस पे सब सुन भी रहे हैं और गौर भी कर रहे हैं। ये जो OIC का सरबराह इजलास है, ये एक अलामती है, इसकी बड़ी अहमियत है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन वहां जो साइड लाइंस पे मुलाकातें हैं, वहां पे MBS के साथ जो मुलाकात हुई है, उसमें पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत दोनों मौजूद हैं। इसमें तुर्किया जो है उसकी क़यादत मुलाकातें हैं। और इसमें देखें, इस खित्ते में जो भले 40 ममालिक होंगे, लेकिन ये जो फैसला करना है, जो हिम्मत दिखानी है, ये तदबीर दिखानी है, दानिशमंदी दिखानी है, वो 4-5 ममालिक हैं जिन्होंने कायदाना किरदार अदा करना है। सऊदी अरब है, UAE है, कतर है, अब आप ईरान को भी शामिल कर लें। और पाकिस्तान की बात जिस तरह वो, और पाकिस्तान को उनको लीडिंग रोल देना होगा। देखें, उसकी भी एक रीजन है, उसकी वजह है कि पहली मर्तबा ये हुआ है कि जिसका बेबी है इसराइल, अमेरिका, वो खुल के उस तरह से सामने नहीं है हर चीज के। वो ईरान इसराइल जंग में भी किरदार अदा कर रहा है, जंग रुकवाने के लिए।
تو وہ پاکستان کی بات سن رہا ہے. اور یہ سب کچھ کب تبدیل ہوا؟ یہ فیلڈ مارشل کی جب ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے اور اس کے بعد جب وہاں پہ دکھایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے کہ آپ بزنس کی بات کرتے ہو، کاروبار کی بات کرتے ہو، ترقی کی بات کرتے ہو اور استحکام کی بات کرتے ہو، خطے کے استحکام کی بات کرتے ہو، تو وہ ان جنگوں سے نہیں ہونے لگا. سب کو مل کے بیٹھنا ہے، مسائل کا حل نکالنا ہے. اور مسائل کی جڑ کیا ہے؟ فلسطین. تو عرب ملکوں کو شروع کہاں سے کرنا ہے؟ پاکستان کا بھی رول ہے، میرا خیال ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ بھی یہ باور کرا کے آئی ہے کہ غزہ سے شروع کرنا ہے. غزہ کی جنگ بندی ہوگی تو بات آگے چلے ریاست کے گی. قیام پر زور دیا ہے. جی بالکل. تو اس میں بالکل چلنا ہوگا. باقی یہ جو بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے اور اس میں یہ بڑا اچھا ہمیں اس دفعہ دیکھنے کو آیا ہے کہ جو فوری ایک ہنگامی اجلاس بھی ہوا ہے اور ایک سٹرونگ میسج گیا ہے یونٹی کا. تو اس کو اب تیزی سے آگے بڑھانا ہے اور امریکہ کو بھی انگیج کرنا ہے اور باقی دنیا کو بھی اس میں تیزی سے انگیج کرنا ہے تاکہ یہ جو اپرچونٹی ملی ہے اس حملے سے یہ ضائع نہ ہو جائے. ٹھیک ہے. زاہد صاحب بڑے اچھا ایک تجویز دی ہے ہمارے نائب وزیر اعظم نے، اور گزشتہ روز جو اجلاس میں تجویز دی تھی کہ اسرائیل کے عزائم کی نگرانی اور توسیع پسندانہ اقدامات کے لیے ایک ٹاسک فورس تشکیل دینی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا ریلیونٹ ایک سجیشن ہے؟ دوسرا یہ بھی کہ اس وقت ہم وہی بار بار بات کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ گفتن نشستن برخاستن، بلکہ کوئی نہ کوئی ایسی واضح پالیسی جو ہے جس کو امپلیمنٹ کیا جائے، اس کا آغاز کیا جائے. اور اس کا آغاز جو احمد صاحب نے بڑا اچھا دیا اور پاکستان بھی اپنا موقف بار بار بیان کر چکا ہے کہ پہلے آپ جو ہے فلسطین کو ایز آزاد ریاست رکھیں، وہاں پہ جنگ کو ختم کریں، وہاں پہ انسانی امداد کے لیے جو ہے اس کا جو سامان ہے وہ وہاں ان کو پرووائڈ کیا جائے. ادھر ٹرمپ کا بھی اگر ہم بات کریں تو ٹرمپ کے دیگر اتحادیوں میں سب سے اہم اتحادی تو قطر تھا. اب امریکہ کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے اس وقت یہ سب تمام چیزیں؟ یہ دیکھیں، لیٹ می میک اے فنڈامنٹل اسٹیٹمنٹ. امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی امریکن انٹرسٹ ہے جی، اس کا کوئی اتحادی نہیں ہے. اور امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی انٹرسٹ جو جڑا ہوا ہے اسرائیل کے ساتھ. دیکھیے آج مارک روبیو کا اس کانفرنس سے پہلے اسرائیل میں موجود ہونا، اور وہ پریس کانفرنس اگر آپ لوگوں نے سنی ہے جو مارک روبیو نے اور نیتن یاہو نے کیا، تو اس نے بڑا کلیئر اسٹریٹجک میسیجنگ کر دی ہے. وہ بڑا کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ جی وہ 48 جو ان کے قبضے میں ہیں حماس کے، ان کے کیپچرڈ لوگ ہیں، وہ ان کی جو سیکیور واپسی ہے وہ امپورٹنٹ ہے. اسرائیل کا جو انٹرسٹ ہے وہ چیزیں وہ اس کو امپورٹنٹ کرا دیں. حالانکہ اسرائیل خود نہیں انٹرسٹڈ ان 48 بندوں کو واپس لینے کا. حالانکہ 148 کے قریب جو کیپچرڈ لوگ تھے، جو کیپٹیو تھے، ان کو کویت قطر کی وجہ سے پہلے آزاد کروا چکے ہیں جی. لیکن وہ ایک کاسس بلائے رکھنا چاہتے ہیں. یہ ہندو زائنزم اور جوئش زائنزم کا یہ سٹائل ہے. جیسے اس نے مودی نے اپنے 26 لوگ مارے، وہ تو دے آر ناٹ انٹرسٹڈ. اگر ہوتے تو وہ ویٹ کرتے جو دوحہ میں ایفرٹ ہو رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب ایران سے اس نے حملہ کروایا، ایران کے اوپر امریکہ کا حملہ کروایا نیتن یاہو نے، جو اس کی ایگزٹ اسٹریٹجی تھی کہ کسی طریقے سے ڈائریکٹ کنفرنٹیشن ہو جائے امریکہ کی اور ایران کی، وہ بھی ایک دن پہلے کرا دی گئی تھی بیفور ایک آخری راؤنڈ آف ٹاکس ہونا تھا بٹوین ایران اور جو امریکہ کی ٹاکس ہو رہی تھی. تو وہ پیس کو تو چانس دینا نہیں چاہتے. دے وانٹ ٹو اسٹے ان فرکشن. تو یہ چیز آپ کے ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ امریکہ کا جو اتحادی ہے یہ صرف شریڈ ہے جی، کوئی اتحادی نہیں ہوتا. اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہمیشہ ہمارے اپنا دیکھیں نا پاکستان اور امریکہ کے ریلیشن شپ کیسے سیسا کر رہی ہے. ہمیں آج بھی ہم ٹیکٹیکل پارٹنرز ہیں امریکہ کے ساتھ. ٹرانزیشنل ہے، مرکوریل پرسنالٹی ہے ٹرمپ صاحب کی، ٹرانزیشنل ریلیشن شپ. انفارچونیٹلی دیز آر دا ریئلٹیز. گو کہ پاکستان کی ابھی کوشش ہے کہ ہم افغانستان کے کانٹیکسٹ میں، امریکہ کی بھی کوشش ہے، دے وانٹ پاکستان، بڑی اچھی بات ہے. لیکن اس ٹرسٹ کو ڈیولپ کرنے میں جب تک آن گراؤنڈ چیزیں نہیں ہوں گی بڑا ٹائم لگے گا. قطر کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، جارڈن، سعودی عربیہ، سب کے ساتھ یہی ہونا ہے. لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. یہ سمجھ رہے تھے جارڈن، سعودی عربیہ، قطر، جارڈن، سعودی عربیہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ آگ صرف غازہ تک ہی رہے گی، بچے صرف غازہ والوں کے مریں گے، باقی کسی کو کچھ ایفیکٹ نہیں ہوگا. جب بدر فوت مارا گیا ہے جو who is a قطری آفیسر 22 years old young man، تو اس کا تکلیف بہت زیادہ ہے. وہاں تو روزانہ 100 بدر مر رہے ہیں، ہزاروں بدر مر. میں دیکھیں کرٹیک نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو پاکستان کی 4th تجویز ہے which is the implementation plan. اور یہ جب تک جوائنٹ سیکیورٹی عرب ورلڈ کی نہیں ہوگی جی، پاکستان، ٹرکیہ، یس امپورٹنٹ کنٹریز ہیں، لیکن ایک اسلامک اس سے زیادہ جو جوائنٹ میکنزم ہے آف ڈیفense اینڈ ریئیکشن
اور جو حساب برابر کرنا ہے وہ عرب ورلڈ نے کرنا ہے. Our plate is already full. سجیشنز بہت اچھی ہیں لیکن ہم ایک حد تک ہی ہیلپ کر سکیں گے اس کے بیچ میں, یہ یاد رکھیے گا. چلیں یہ زاہد صاحب یہ چیلنجز تو ہیں سامنے, لیکن اس وقت آپ کرنٹ کیا ریالٹی دیکھ رہے ہیں جو خلیجی سیکیورٹی آرڈر ہے, کیونکہ ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ ہم شروع ہو رہے ہیں غزہ سے, پھر لبنان آ گیا, پھر شام آ گیا, پھر یمن آ گیا, پھر ایران ہو گیا, اب دوحہ ہو گیا. تو یہ سیکیورٹی آرڈر جو خلیج کا ہے GCC کا, اس کو ریشیپ دینے کی اور اس کو دوبارہ طور پہ ایک منظم طریقے سے امپلیمنٹ کرانے کی کتنی ضرورت ہے اور کیسے ممکن ہو سکے گا یہ؟ شازیہ دیکھیں we need to understand یہ جو قطر کا اٹیک ہے یہ فیز 2 ہے جی. پہلے ڈائریکشنل وہ گیا ہے, جہاں جہاں اس کا اینیمی تھا ایران, لیبنان, یہ جو آپ نے گنے, سیریا, اور یہ وہاں پہ وہ ایک ایک کر کے ان کو ریڈیوس کرتا رہا اپنے امیجیٹ اس نے چیزیں. اب پراپر امپلیمنٹیشن ہوئی ہے, they have moved towards قطر. اب جارڈن اور سعودی عربیہ they are in line. پاکستان تو آپ کہہ رہے ہیں نا رائڈر کلوز ہے جی, پاکستان کے ساتھ تو اینیمیٹی میں پہلے دن سے چل رہا ہے جی. ابھی یہ جو بنیان المرصوص ہوا ہے اور جو آپریشن سندور جو انڈیا نے کیا, اس میں اسرائیل واز دیئر پارٹنر ان آل ڈومینز. وہ ڈیسیژن شاید حیصل بھی اسرائیل انڈیا سے کروایا ہے, لیٹ دیر بی نو ڈاؤٹ. اور پاکستان کا وہ بار بار ذکر کر رہا ہے, ایکویٹ کر رہا ہے جو یہاں پہ القاعدہ کے لیڈر کی جو گرفت جو اس کا مارا گیا امریکن فورسز کا آپریشن, وہ ایکویٹ کر رہا ہے. بٹ یہ فیز 2 جو ہے which is greater اسرائیل کا, اس کی امپلیمنٹیشن ہو گئی ہے. this is moving forward. دیکھیں نا, میں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا آپ کو کوٹ کیا, پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ رہے ہیں پولیٹیکل کریکشن لگانی ہے قطر نے, وہ قطر کو بھی اشارہ کر رہے ہیں. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اب نہیں تو کبھی بھی نہیں, یہ یاد رکھیے گا جی. اینڈ دس از دا لاسٹ چانس ود دی عرب ورلڈ کہ وہ جو اپنی ڈیٹرنس ہے وہ ری گین کرے. جو بھی ملک ہوتا ہے جب اس کے اوپر حملے کیے جائیں, یا جو ریجن میں حملہ کیا جائے, یا جو کولیشن میں حملہ کیا جائے, اس کا امیجیٹ آبجیکٹو ہوتا ہے ٹو ری گین دی ڈیٹرنس, اپنی ڈیٹرنس کو واپس لیتے ہیں. اور وہ تب بھی ہوتا ہے کہ دے شوڈ بی گیونگ دی ریسپانس. اب اکنامکلی کریں, پولیٹیکلی کریں, ڈپلومیٹیکلی کریں, لیکن یہ انسیڈنٹ شوڈ بی دی ریڈ لائن. جیسے وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ریڈ لائن, جو قطری پرائم منسٹر بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری یہ ریڈ لائن انہوں نے کراس کر دی ہے. تو جب ریڈ لائنیں کراس ہوتی ہیں تو ڈیٹرنس کے لیے اپنی ڈیفائنس, اپنا ڈیفینس, اپنی پوٹینشیل اور ان باؤنڈیڈ یونٹی, یہ چاروں چیزیں دکھانی ہوتی ہیں, ادروائز یو آر گوئنگ نو ویئر. پھر وہی درخواست اجلاس ہوگا اور ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اختیار بیگ صاحب, اب آج جو سائیڈ لائن پہ ملاقاتیں ہوئی, یقیناً اس پہ یہ ڈسکشنز ضرور ہوئی ہوں گی کیونکہ بڑی امپورٹنٹ ہوئی ہیں. رجب طیب اردوان سے ہوئی ہیں, سعودی ولی عہد سے ہوئی ہیں, فلسطین کے صدر سے ہوئی ہے, امیر قطر سے, تاجکستان سے. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ کیا واقعی ایک مضبوط اور واضح پیغام دے دیا گیا ہے, کیونکہ بغیر کسی حملے کو روکے بغیر, کوئی اسٹریٹجی بنائے بغیر, جواب دیے بغیر جو بھی غصہ کیا جائے, مذمت کی جائے, وہ بے معنی ہوتی ہے؟ دیکھیں مذمتیں تو ہو گئی, وہ ہم کرتے آ رہے ہیں آنسو پوچھتے ہوئے. اس وقت جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہے ہمیں آئندہ کے لیے اپنے آپ کو اتنا محفوظ, طاقتور بنانا کہ اسرائیل جیسے بھی من مانی انداز میں واک ان کر رہے ہر جگہ, 6 ملکوں میں 7 ملکوں میں اس نے اٹیک کرے ہیں, اور گریٹر اسرائیل کا جو یہ خواب سمجھ رہا پورا ہو جائے گا. یہ بات میرے سمجھ میں نہیں آئی, شاید کوئی مجھے سمجھا سکے کہ حماس امریکہ کے دیے ہوئے پرپوزل جو سیز فائر کا تھا اس کے اوپر بحث کر رہے تھے اور مورلیس تیار تھے اس کے اوپر. پھر اس حماس کے لیڈر کو کیوں مارا ہے؟ کیا وہ امریکہ کا وہ پرپوزل نہیں چاہتے تھے؟ سر یہ تو واضح طور پہ سمجھ آنے والی چیز ہے کہ وہ چاہتا ہی نہیں ہے نا کسی بھی طرح ہم اسرائیل. تو امریکہ کو بھی چاہیے کہ جب اس کی نیت سامنے آ گئی ہے, عزائم سامنے آ گئے ہیں, پوری دنیا ایک طرف ہے, اب اسرائیل کا امریکہ میں بھی وہ ہولڈ, وہ اسٹرانگنس نہیں رہی ہے. یہ ٹائم ہے کہ ہم مسلم امہ یونائٹڈ کر کے ایک اپنا ڈیفنس بنائیں, ہم اپنی وہ اسٹرینتھ دکھائیں, ٹیکنالوجی حاصل کر کے, کہ اسرائیل کو 10 بار سوچے. کیوں نہیں پاکستان کو ڈائریکٹ اٹیک اس نے کرا؟ صحیح ہے انڈیا کے ساتھ اس نے ان کو ڈرونز میں مدد کی, اس میں ریڈارز میں مدد کی, لیکن وہ پراکسی وار کے طور پہ پیچھے چھپ کے
क्योंकि उसे पता है कि पाकिस्तान के पास जो टेक्नोलॉजी और जो चीन पाकिस्तान के साथ है और जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, वी कैन वॉश देम अप। हमारा तो एक अंदाज भी बड़ा मुल्क की दफा के लिए बड़ा जज्बाती हो, एक एक बंदा हमारे जान देने को तैयार है, तो उसका पता है। लेकिन गल्फ ममालिक ने बोइंग जहाज खरीद रहे हैं तो एयरबस के साथ उनको बैलेंस कर रहे हैं। फौजों को खाने पीने से लेके पूरा स्टे, साल भर का $1 बिलियन की पेमेंटें हो रही हैं, इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, बॉन्ड में, ट्रेजरी में कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि अमेरिका ने इनको एक सिक्योरिटी फराहम करने का अंडरस्टैंडिंग दी थी। अब अमेरिका ने उस चीज में नाकाम रहा। अमेरिका तो खुद तो अभी हमें एक ये देखना है वीक कि पोजीशन ज्यादा पर आ गया है। लेवल ऑफ कौन सा मुल्क है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान, तुर्की और इजिप्ट, ये 3 मुल्क हैं जो गल्फ ममालिक को एक शील्ड दे सकते हैं। ठीक है और सर, वो शील्ड एक रिलायबल शील्ड है। ठीक है। शुमाइला, पाकिस्तान जो है, अभी देखा था कि यूएन में हमारे जो सफ़ीर हैं वहाँ पे, उन्होंने बड़ा ही क्लियरली इज़राइल को ये कहा कि नेशन टेररिस्ट कहा, और उस पर इज़राइल का भी हमने देखा कि जो एक उनका मज़म्मती था कि जी अगर पाकिस्तान को किसी अल्फाज से तकलीफ़ पहुंची है तो वो उसने माजरत भी की इज़राइल ने। यानी पाकिस्तान ने अपनी पोजीशन इन दिनों सिफारती तौर पर भी, और यकीनन दिफाई सलाहियत भी, हमने जो जंग की है भारत के साथ उसको एक इबरतनाक शिकस्त दी है, उससे भी दुनिया ने एक्नॉलेज किया है पाकिस्तान की डिप्लोमेसी को भी, पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत को भी। इस वक्त क्या समझती हैं आपकी टर्किया भी बड़ा अहम रोल अदा कर रहा है, इस वक्त रूस है, इस वक्त चाइना है, ये एक ब्लॉक सा बन गया है। पाकिस्तान क्योंकि यूरो एशियाई ख़त्े में भी हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान का अहम किरदार है, मिडिल ईस्ट में भी पाकिस्तान एक वाज़े तौर पर नुमाया किरदार अदा कर रहा है। क्या स्ट्रैटेजी पाकिस्तान इस वक्त अपना सकता है प्रैक्टिकली? देखिए, पाकिस्तान ने जो अपना अल्हम्दुलिल्लाह लोहा मनवाया है आलमी इक़वाम के दरमियान में, तो उसमें ये एक बेहतरीन मौका है कि पाकिस्तान जो है वो एक कलीदी रोल और एक डायनामिक रोल जो है वो प्ले कर सकता है, क्योंकि हमारे पास इस वक्त हम दिफाई तौर पर भी अल्हम्दुलिल्लाह मजबूत हैं, हमारे पास जदीद टेक्नोलॉजी भी है और एटमी क़ुव्वत भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान है। तो जो ख़त्े में जो दूसरे ममालिक हैं वो हमारी रिसेंट जो अभी हमने बनियानुल मरसूस में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हमें मिली, फ़तह मिली हमें, और दुनिया के आलम के इक़वाम के नक्शे पर पाकिस्तान जो है वो उभर कर सामने आया है और अपनी दिफाई पोजीशन में मजबूत हुआ है। तो ये हम इस वक्त अपना लोहा और मज़ीद मनवा सकते हैं। इसमें हमें बड़ा भाई का किरदार अदा करना होगा, जो कि वज़ीर आज़म साहब ने अपनी स्पीच में जो है इसका आदा किया है कि अब हम पीछे हटने वाले नहीं हैं, हम सबको मिलकर आगे बढ़ना होगा। और इसराइली जो जारियत है, जो ग्रेटर उनका एक इसराइल का ख्वाब है, उसको चकनाचूर करने का यही मौका है कि हम स्टेप बैक नहीं करें। ये आप वाली वही बात आ गई कि इसको जस्ट हम गुफ्तन और उसमें बैठकर और एक एजेंडे के तौर पर, और फिर उसके बाद फिर हम सब अपनी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो जाएं। ये वक्त आ गया है जिसमें हम अपनी हैसियत को मुस्लिम उम्मा को, उम्मत मुसलमा को और अरब ममालिक जो हैं उनको अपनी हैसियत मनवाने का ये बेहतरीन मौका है कि इसमें डेटरेंस पॉलिसी जो है वो उसका इतलाक़ करना पड़ेगा। उसको खौफ के लिए हम सब का इकट्ठा होना, और इसके अंदर एक सजेशन ये है कि हमारे पास जिस तरह के बेहतरीन पाक फ़ौज, हमारे पास एक बड़ा स्ट्रेटजी के साथ हमने अपनी जंग लड़ी है, ईरान का है, इसी तरह के जो दीगर ममालिक हैं उनके ऊपर एक मुश्तमिल एक फ़ोर्स बननी चाहिए, टास्क फोर्स तो एक बननी चाहिए। एक तमाम जो मैं समझती हूँ कि अरब ममालिक की अफवाज हैं, पाकिस्तान की फ़ौज है, इन सब पर मुश्तमिल एक मिलकर एक ऐसी वन यूनिट बनना चाहिए जो कि इनका मुकाबला करे और इनको पैगाम दे इसराइल को, क्योंकि इसराइल जो है वो पीछे हटने वाला नहीं है,
اس کو اپنی جو اس کے اوپر بہت زیادہ ایک غرور بھی ہے، اور ایک اپنا اس کا جو پارٹنر ہے جس کا جو کہ کامیابی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، پاکستان کامیاب ہو جائے تو امریکہ اپنا کردار ادا کرنا شروع ہو جاتا ہے، ایران اگر جنگ جیت جائے تو امریکہ جو ہے اس میں اپنا کلیدی رول پلے کرنا شروع کر دیتا ہے کہ جی یہ ہم نے اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے. تو امریکہ کا رول تو اب سب لوگ سمجھ چکے ہیں کہ یہ کامیاب ملک کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں اب ہم سب کا وہ قصہ مختصر یہ ہے کہ ہم سب کو اس وقت اکٹھے ہو کر اس وقت تمام لوگوں کو ایک قلب کے طور پر ایک یک جان ہو کر یہ مقدمہ لڑنا پڑے گا، جنگ لڑنی پڑے گی. ٹھیک ہے. جی آر بلوچ سابق سفیر ہمارے ساتھ جوائن کیا ہے ہمیں انہوں نے. بلوچ صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں آج ابھی ہم نے کچھ دن پہلے جو پروگرام کیا تھا اس میں ہم یہی بات کر رہے تھے کہ اب عرب ممالک کا کیا ری ایکشن ہوگا، وہ ری ایکشن ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ اس کو کتنا کمپریہنسو اور پروڈکٹیو دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی جارحیت کو روکنے میں آج کا اجلاس کتنی مددگار ثابت ہوگا؟ دیکھیے یہ بڑا غیر معمولی اجلاس ہے اور غیر معمولی حالات بھی، اور وہ جو حملہ تھا قطر پہ وہ بھی غیر معمولی تھا، اور اسی لحاظ سے ریئیکشن بھی ہم نے دیکھا غیر معمولی ہے. اگر ہم دیکھیں اس سے پہلے کہ اگر واقعات کو جیسے ہی اگر ہم صرف غزہ کو ہی پوائنٹ آف ریفرنس لے لیں تو اس وقت جب 7 یا 8 کی رات کو جب یہ شروع کیا اپنا اس نے attack in reaction to what happened unfortunately on the 7th of October, so it took about 1 month for the OIC to convene. لیکن اب جو ہے وہ یا ایون ایران کے حوالے سے بھی اتنی پھرتی نہیں دکھائی گئی تھی جتنی پھرتی اب نظر آئی ہے ہمیں، جتنی چستی ہمیں اب نظر آئی، جتنا ریزولو. سب سے اہم چیز جو ہوتا ہے وہ ریزولو، ان کے اندر جو ایک ہے پختہ ارادہ جو مجھے تمام اسٹیٹمنٹس میں نظر آیا ہے، وہ شاید آپ کو بھی نظر آ رہا ہوگا. اور اس میں I don't know کتنا وقت آپ کے پاس ہے، لہٰذا میں جو اہم نقطہ اس کا اجلاس کا ہے وہ میں آپ کو اور آپ کے سامعین اور ناظرین کے ساتھ شیئر کر دوں کہ اس میں سب سے اہم چیز جو ہے جو ہمیں اسکرین پہ نظر نہیں آئی، کیونکہ رپورٹ ہوئی ہے کہ جے سی سی کی ایک خاص مخصوص اجلاس، اور اس اجلاس کے اندر انہوں نے اس بات کا تائید کیا کہ اس کے اجلاس کے فوراً بعد یا ساتھ ساتھ ان کی ہائی ملٹری کاؤنسل ہے جے سی سی کی، اس کی جو ہے وہ اس کا اجلاس ہوگا، اور اس میں ایک اپنا وہ جے سی سی کے حوالے سے، چونکہ اس وقت امیڈیٹ تھریٹ تو جے سی سی کنٹریز کو ہے، جی باقی جو ہے وہ تھوڑے دور ہیں، اور میرا خیال ہے اس میں ابھی ٹائم لگے گا اگر اس کو نہ روکا گیا اسرائیل کو، جس طرح آپ لوگ ابھی ڈسکس کر رہے تھے. لہٰذا انہوں نے سوچا ہوا ہے کہ ہم کوئی ایک کلیکٹیو ڈیٹرنس کا جو ہے وہ اپنا میکینزم کریں. تو اس وقت اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ جے سی سی کنٹریز کو، عرب کنٹریز کو اور مسلمانوں کو اپنی ایک اسٹریٹجی فار ڈیٹرنس اگینسٹ دا اسرائیلی ایگریشن کرنا پڑے گا. ڈیڈ لائن دوبارہ سے کھینچنی پڑے گی اور وہ دنیا کے سامنے واضح کرنے پڑیں گی، اور ان لوگوں کو بھی واضح کرنا پڑے گا جو اس اسرائیل کی. اچھا جی بلوچ صاحب، ہم پہلے بھی یہی بات کر رہے تھے کہ خلیجی سیکیورٹی آرڈر کو اس وقت دوبارہ جو ہے ریشیپ دینے کی ضرورت ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ بات آج اجلاس میں کی ہے کہ عرب ممالک کا جو ہے وہ ٹاسک فورس ہونا چاہیے تھا. گزشتہ روز ڈپٹی پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کی. ساتھ ساتھ ایران نے جو تجویز دی ہے کہ ایک مشترکہ آپریشن روم بنائے، پھر ترکیہ نے ایک اکانومی وائز بات کی ہے کہ ٹریڈ ہم ان کے ساتھ نہیں کریں. یہ تمام جو چیزیں ہیں یقیناً اس میں کچھ ممالک کے مفادات بھی ہیں، کچھ یقیناً اس پوزیشن میں ہیں کر سکنے کی، نہیں کر سکنے کی. لیکن آپ کیا سمجھ رہے کہ اس وقت واقعی سب اپنے مفادات کو بالائے طاق رکھ کر جو اس وقت مڈل ایسٹ کی سچویشن ہے، یا خاص طور پہ ہم جی سی سی کی جیسے بات کر رہے ہیں کیونکہ ان ایکسپیکٹڈ ہے نا، قطر تو ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا تھا، اور ٹرمپ بھی یہی چاہ رہے تھے کہ جی جنگ رک جائے، 2 جنگوں کی انہوں نے بات کی تھی، اور اس وقت جو ہے امن کے جو مذاکرات ہیں اس کو جس طرح سے دھچکا لگا ہے، تو پریکٹیکلی یہ پاسبل ہوگا؟ ڈیفینیٹلی ہوگا، اس لیے کہ اب تو آپ کا اپنا وجود ایز اسٹیٹس انڈیپینڈنٹلی اور کلیکٹیولی اسلامک امہ کا، عرب کا وجود خطرے میں پڑ گیا. جو ہم کہتے رہتے ہیں تھیوریٹیکلی، لیکن اس دفعہ اس نے نہ صرف کہ وار کیا ہے اس اسرائیل دشمن نے، اسلام دشمن نے، لیکن ساتھ ساتھ وہ للکار بھی رہا ہے کہ یہ پہلا اور آخری نہیں ہے. I'll follow up. Unfortunately آج ہی کہتے پارلیمنٹ میں اس نے نتنیاہو نے کہا ہے کہ پورے غزہ کو جو ہے وہ
करूंगा, मलियामेट करूंगा, उसको मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय करूंगा. इन वन डे दे हैव डिस्ट्रॉयड 16 बिल्डिंग्स, हाई जो थी बिल्डिंग, और लोगों को कहा है कि खाली करो जितना भी है गजा और जाके समुद्र में जाओ, रेगिस्तान में. सो आई थिंक जब तक के एक स्ट्रांग मैसेज नहीं आएगा, तो इसमें एक अहम चीज जरूर ये है कि पब्लिक ओपिनियन अब जो है इस्लामिक कंट्रीज में, अरब कंट्रीज में, वो डिमांड कर रहा है अपने पार्लियामेंट, अपने लीडरशिप से कि तुम लोग, आप लोग जो हो वो एक डुएबल जो है रोड मैप दो हमें सिर्फ ये इजलास के बाद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस से ना बहलाओ. तो अगर वो नहीं करेंगे तो इजराइल तो आएगा जरूर इन कंट्रीज के खिलाफ, लेकिन उनके अपनी स्टेट्स के अंदर भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं. उनका पब्लिक ओपिनियन बहुत गुस्से में है और बहुत जो है वो चाहता है कि वो क्रेडिबल हो उनकी लीडरशिप. और मैं समझता हूँ अपनी क्रेडिबिलिटी के लिए, अपनी दिफा के लिए अब हमें एक्शन नजर आएगा जीसीसी कंट्रीज में, अरब कंट्रीज में और इंशाल्लाह मुसलमान कंट्रीज. ठीक है अहमद साहब, यकीनन जैसे खलीजी खित्ते की हम बात कर रहे हैं और आज यकीनन इस पे बात हुई होगी कि अगर इजराइल को नहीं रोका गया तो अगला टारगेट कोई और अरब मुल्क होगा. सिफारती एक इलाकाई सिफारती रद्द अमल तो हमें सामने आया, लेकिन सबसे अहम जो सवाल है वो ये है कि कतर अब किस पोजीशन में है. चैलेंज तो उसको है, एक मैंने आपको कहा कि वो पीस ब्रोकर के तौर पे भी काम कर रहा है. कतर को ये पीस ब्रोकर का काम जारी रखना चाहिए या वो किसी कंडीशन पर यहाँ रुक सकता है और अपनी डिमांड्स दे सकते हैं कि जी इस कंडीशन पर अब ये जो मुज़ाकरात हैं ये आगे चलेंगे. देखें, ये एक बिल्कुल अच्छी एक ऑप्शन हो सकता है कि कतर अमेरिका को कम से कम ज़रूर कहे कि भाई जो आपके साथ मेरे मामलात थे, मैंने एक तरफ़ा अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी, सारे स्टेक्स आपके इस पूरे खित्ते में मैं लेके चलता रहा हूँ. मैंने ना चीन की तरफ देखा, ना मैंने रूस की तरफ देखा, तो मुझे क्या मिला. तो उस हवाले से जैसे आपको याद होगा, पाकिस्तान ने भी जब वो नेटो सप्लाई रोकी थी, जब वो मामला हुआ था अमेरिका के साथ, और जब सलाला जब पोस्ट पे जब अटैक हुआ था, तो उसके बाद अमेरिका के साथ हमने किस तरीके से उनके जो एयर बेसिस यहाँ से थे वो सब हम खाली करवा लिए थे. तो कतर को भी ऐसा कुछ करना चाहिए. और ये बिल्कुल कोई जंग लड़ने वाली बात नहीं है, ये वो इक़दामात हैं जो एक राइज तरीका है सफारतकारी का और अपना गुस्सा दिखाने का. लेकिन इसके साथ साथ तमाम जो अरब ममालिक हैं, ख़ास तौर पे कतर, सऊदी अरब, इनको अब अपनी जो पॉलिसी है उसमें फिर पाकिस्तान को फिर एक रोल देना होगा कि अपने सारे अंडे अमेरिका की जो टोकरी है उससे निकालें और बाकी दुनिया की तरफ भी देखें. ये कोई ऐसा नहीं है कि ये ब्लॉक पॉलिटिक्स है कि आपने अमेरिका को छोड़ देना है बिल्कुल और चीन के साथ चले जाना है. आप अपने मफादात के तहत जिस मुल्क से जो आपके साथ रिलेशन है वो बनाएं, ये चलें. ये वो दौर नहीं है कि आप ब्लॉक्स बन जाएं और आप सिर्फ एक ब्लॉक्स में चले जाएं. पाकिस्तान भी तो यही कुछ कर रहा है. पाकिस्तान अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात पाकिस्तान के अब बनने जा रहे हैं, जो कोशिश कर रहा है, वो चीन की कीमत पे तो नहीं है, या चीन के साथ या रूस के साथ जो अगर ताल्लुकात हैं, पाकिस्तान की बड़ी बैलेंस फॉरेन पॉलिसी चल रही है. एग्जैक्टली. और इसी को रोल मॉडल अब अरब ममालिक को भी बनाना होगा. और ये कोई फौरी तौर पे जंग लड़ने वाली बात नहीं है. अपने आप को पहले इस काबिल तो बनाएं, टेक्नोलॉजी के ऊपर इन्वेस्ट करें, आईटी पे इन्वेस्ट करें, इसके अलावा जो साइबर सिक्योरिटी पे उस पे इन्वेस्ट करें, आप जो स्पेस के ऊपर जो टेक्नोलॉजी है उस पे इन्वेस्ट करें, और फिर आप एक दफाई कुव्वत भी बने. आप हथियार खरीदें मत, अरबहा डॉलर आप दे देते हैं, आप अपनी इंडस्ट्रीज खुद लगाएं, आप इसमें ज्वाइंट वेंचर करें अगर खुद फौरी तौर पे नहीं. ये एक तवील मुद्दी मंसूबा है, लेकिन शुरुआत इनको अब करनी पड़ेगी. और मैं समझता हूं कि जो ये इजलास हुआ है और पाकिस्तान इस वक्त जिस तरीके से वहां उभर के गया है, तो पाकिस्तान की बात सुन भी रहे होंगे. और हो सकता है कि ये जो जैसे मैंने पहले कहा कि हर क्राइसिस में एक अपॉर्चुनिटी निकलती है, तो अरब ममालिक के लिए इस क्राइसिस में, इसराइल के क्राइसिस में, ये अपॉर्चुनिटी है कि वो अपनी आने वाली जो सिमत है वो उसका दुरुस्त तौर पे उसका वो रास्ता अपनाएं. ठीक है. इख्तियार बेग साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट सजेशन दी है और इस पर भी हम पहले भी बात कर रहे हैं कि ये जो खलीजी दिफाई सलाहियतें, इसको इस वक्त मजबूत करने की बहुत ज़रूरत है. देखिए, खलीज के पास वसाइल हैं, माली वसाइल, दिफाई सलाहियतें उनकी इतनी अपग्रेड नहीं है जो इसराइल जैसे दुश्मन से लड़ने के लिए दरकार हैं. लेकिन ये अलायंस बना के दूसरे मुस्लिम ममालिक जिनके पास ये सलाहियतें हैं और प्रूवन सलाहियतें हैं, मैं समझता हूँ उनको नए गार्ड्स लाने होंगे, नए गार्ड्स अपॉइंट करने होंगे. इस तरह का एक बोल्ड डिसीजन कतर के
हम तो हैं ही, हमसे अंडरस्टैंडिंग हुई, हमारे सिपह सालार भी वहां पे मौजूद है जी। ताकि दिफाई हर चीज के ऊपर वो उसी वक्त जवाब दे सकें और फैसला किया जा सके, क्योंकि ये वक्त इमीडिएट फैसला करने का है। तो इसमें इस तरह के फैसले करें। पाकिस्तान के सिपह सालार वहां मौजूद हैं और सऊदी अरब को तजर्बा है, हमारे फॉर्मर चीफ ऑफ आर्मी को जो जिम्मेदारियां दी हैं कितनी अच्छी तरीके से हमने जनरल राइल साहब संभाल रहे हैं और सलमान साहब पूरी तरह मुतमईन है। तो ये तमाम वो चीजें जिनके बेसिस पे इन्हें एक बोल्ड डिसीजन करने होंगे और नए लोग जो वो समझते हैं कि वो नजरियाती तौर पे, मजहबी बुनियाद पे, तारीखी बुनियाद पे उनका साथ देंगे और उन्हें बेट्रे नहीं करेंगे, उनको एक नया मौका देना होगा। ये अब वक्त आ गया ठीक है। अभी नहीं किया तो फिर कभी नहीं होगा। ठीक है सर। इसराइल हमेशा के लिए हावी हो जाएगा। बड़ा और हम ये भी बात है कि इस मौके पे हम इसराइल को कमर तोड़ सकते हैं ऐसे डिसीजन से बहुत जो ही- वक्त का तकाजा है। बहुत मुस्लिम उम्मा को वैलिड हिम्मत पॉइंट करके आपका फैसला इख्तियार करना। बेग साहब आप नज़र आया है इस वक्त, चूंकि जी.आर. बलूच साहब ने भी हमें बताया कि हाई मिलिट्री काउंसिल का इजलास अब होगा, ये जो इजलास हुआ है, और यकीनन इस वक्त फील्ड मार्शल साहब वहाँ पर मौजूद हैं। उनकी जो भरपूर दिफाई सलाहियतें हैं उसको दुनिया ने तो एक्नॉलेज किया है, ख़ास तौर पे अरब ममालिक भी इस चीज़ को इंडोर्स कर रहे हैं, तो मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए। और यकीनन हम वही बात कर रहे हैं कि सिर्फ ये कतर की सोवरेनिटी पर हमला नहीं है, बल्कि जो हमारा पूरा खलीजी सिक्योरिटी ऑर्डर जो है ये इसके लिए भी सख्त इम्तिहान है, और यहीं पर हमें इजराइल को जो है लगाम देने की ज़रूरत है। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के पान।